अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। लेवल प्लेइंग फील्ड के शिकवे, इंतखाबात में ताखीर के इल्जामात और मियां नवाज शरीफ को वजीर आजम ना बनने देने के दावों के बावजूद मगर आसिफ अली जरदारी और मियां नवाज शरीफ के दरमियान बाज़ाब्ता राब्ते का इंकशाफ हो रहा है। गो के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इससे इंकारी है, लेकिन मुस्लिम लीग नून के जराए इस राब्ते के हवाले से कायम है। दो तरफा बाज़ाब्ता मुलाकात की दावत भी दी गई और मुल्क को मुआशी मुश्किलात से निकालने के लिए मिलकर चलने पर भी इत्तफाक किया गया। मगर इन राब्तों और मुफाहमती सियासत के बावजूद बिलावल भुट्टो ने भी आसिफ अली जरदारी के नवाज शरीफ को वजीर आजम ना बनने के बयान को सेकंड किया है और यह दावा किया है कि वो कन्विंस्ड हैं कि इस बार वजीर आजम लाहौर से नहीं होगा। मैं पुरुम्मीद हूं कि पाकिस्तान के अवाम इस बार पाकिस्तान का वजीर आजम लाहौर से तो नहीं होगा। पाकिस्तान का वजीर आजम लाहौर से तो नहीं होगा। बाप बेटा दोनों मियां नवाज शरीफ को चौथी बार वजीर आजम बनता नहीं देख रहे, मगर मुस्लिम लीग नून मुतमईन है कि हुकूमत भी उसी की होगी और नवाज शरीफ ही वजीर आजम होंगे। इंतखाबात जूं जूं करीब आ रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग में फासले बढ़ रहे हैं। एक तरफ लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने पर पीपल्स पार्टी शिकवा कना है, तो इसके जवाब में मुस्लिम लीग नून इसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शिकस्त करार दे रही है। शिकवा जवाब शिकवा, इस सियासत में दोनों पार्टियां आमने सामने हैं। आइंदा इलेक्शन इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्लीन स्वीप करेगी। पीपल्स पार्टी एक तरफ कह रही है हम क्लीन स्वीप करेंगे, दूसरी तरफ कह रही है लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। ये रोना आपकी शिकस्त की निशानदेही करता है। हमने तो लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की है, हमने तो एवन फील्ड की बात इनके साथ नहीं की जो इतना वो चीज है और चिल्ला रहे हैं। सबके पास लेवल प्लेइंग फटा चटा किसी नहीं है। अभी भी हमें जो है उम्मीद नहीं है कि लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी। नवाज शरीफ साहब ने वापस ही आना था। क्या हमारी हाथ की लकीर में लिखा हुआ है कि हमने हर वक्त सजाई काटनी? इस दफा लोग और पाकिस्तान की आवाम सिलेक्शन कबूल नहीं करेगी, इलेक्शन कबूल करेगी। सारी जमातों को ये मशवरा है, फील्ड के अंदर तैयारी करें, इलेक्शन की तैयारी करें, जिस तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस वक्त तैयार फील्ड में मौजूद है। बिलावल भुट्टो ने तो मुस्लिम लीग नून पर तनकीद करते हुए ये भी कह दिया कि हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं, लेकिन उनसे पूछें वो क्यों इलेक्शन से भाग रहे हैं। मैदान में हैं और जीत भी रहे हैं। आप उनसे पूछे जो बाई इलेक्शंस में मैदान से भाग रहे थे, जो बल्दियाती इलेक्शंस में मैदान से भाग रहे थे, जो नवंबर के जनरल इलेक्शन से मैदान से भाग रहे थे। पसे पर्दा राब्तों और बज़ाहिर इख्तलाफात की सियासत में मगर दोनों जमातें एक चीज पर जरूर इत्तफाक कर रही हैं कि 9 मई के साजिशी किरदारों को माफी नहीं मिलनी चाहिए। पाकिस्तान के अवाम उन लोगों को माफ नहीं कर सकते हैं जिन्होंने जिन्ना हाउस पे हमला किया, जिन्होंने हमारा मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे हमला किया और खास तौर पर वो इंडिविजुअल जो इस हमला में इन्वॉल्व थे या इस साजिश में इन्वॉल्व थे, उनके लिए ना पाकिस्तान का अवाम का माफी है, ना पाकिस्तान का सियासी जमातों या सियासतदानों की तरफ से कोई माफी होगा। 9 मई पर भी बज़ाहिर दोनों जमातें एक मौक़िफ़ रखती हैं और नवाज शरीफ और जरदारी के ताज़ा राब्ते में मुईशत की बेहतरी भी मुत्तफ़िक़ा लाहे अमल है। जरदारी साहब का नवाज शरीफ साहब से इस राब्ते की इतलात ऐसे वक्त सामने आई है कि जब पीपल्स पार्टी की हरीफ जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी और मियां नवाज शरीफ के माबैन आज ही मुलाकात तय पाई है। MQM पाकिस्तान का 3 रुकनी वफ्द कल लाहौर में मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करेगा। ये मुलाकात आइंदा इंतखाबी इत्तेहाद और नई सफ़बंदी के हवाले से अहम पेशरफ्त है। इंतखाबात का ऐलान होते ही नई सफ़बंदियों का सिलसिला जारी है और ऐसे में कराची के ज़िमनी बल्दियाती इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कलीदी जीत ने जियालों का मोराल बुलंद कर दिया है। 9 नशिस्तों पर लड़े जाने वाली इस मार्के में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 6 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की। 5 अजला के इन इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 3 चेयरमैन और 1 वाइस चेयरमैन की नशिस्त भी ले उड़ी और अब PPP आम इंतखाबात में क्लीन स्वीप करने और बिलावल भुट्टो जरदारी की फतह का दावा कर रही है, बल्कि इसको एक ट्रेलर करार दे रही है बिफोर द 8 फरवरी जनरल इलेक्शंस। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी एक तरफ इंतखाबात में मुकम्मल जीत के दावे कर रही है, दूसरी तरफ लेवल प्लेइंग फील्ड कभी ना मिलने के शिकवे भी हैं। आज बिलावल भुट्टो जरदारी इलेक्शन कमीशन से मजीद शिकवे कर रहे थे, मुलाहिजा कीजिए। हमारा क्यों आखिरकार इस सूबा के साथ एक सुतोला सलूक किया जा रहा है। अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इलेक्शन कमीशन ने उन स्कीम्स को इजाजत नहीं दी कि जब सूबाई हुकूमत हमारा भाई जो है मोहसिन नकवी साहब उनको पंजाब के डेवलपमेंट स्कीम्स के बारे में खत भेजते हैं तो अगला ही दिन इलेक्शन कमीशन ऑटो पायलट पे अप्रूवल दिया जाता है। लेकिन जब हमारा जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर साहब अपना सूबा के हवाले की तरक्याती मंसूबे इलेक्शन कमीशन भेजते हैं, पता नहीं दरमियान में कहाँ गुम हो जाते हैं कि उसका जवाब तक नहीं आता। मुस्लिम लीग नून के इत्मीनान और पीपल्स पार्टी की इस बेसकूनी में मगर मुस्तकबिल का वजीर आजम कौन होगा,
پیپلز پارٹی کس بنیاد پر یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ نواز شریف وزیر اعظم نہیں ہوں گے؟ مسلم لیگ نون کو یہ اعتماد، بلا کا اعتماد کیسے ہے کہ نواز شریف ہی چوتھی بار وزیر اعظم بنیں گے؟ بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہوں گے پیپلز پارٹی کے ناصر حسین شاہ، لیکن اس سے پہلے وائس پریزیڈنٹ پی ایم ایل این اور سابق فیڈرل منسٹر رانا تنویر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ رانا صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ ایک طرف پیپلز پارٹی بار بار متنبع کر رہی ہے کہ اس مرتبہ سلیکشن قبول نہیں کریں گے، دوسری طرف میاں صاحب رابطہ بھی کر رہے ہیں، مگر پیپلز پارٹی پھر انکاری بھی ہو گئی ہے۔ کیا مخلوط حکومت بن سکتی ہے، بننے جا رہی ہے، اسی وجہ سے رابطے بحال ہو رہے ہیں؟ گو کہ بلاول تو بڑے کلیئر ہیں کہ اگلا وزیر اعظم نہیں ہوگا لاہور سے، پی ڈی ایم فارمولے کے طرز پر گفتگو ہو رہی ہے فار دا نیکسٹ گورنمنٹ؟ نہیں، میں ایک بات بتاؤں آپ کو، میاں صاحب آپ کو پتہ ہے بڑے وفادار آدمی ہیں، ڈیموکریٹک ہیں اور سب کو چاہتے ہیں کہ ساتھ لے کے چلیں۔ تو میں سمجھتا ہوں ابھی تو رابطے اس لیے ہو رہے ہیں کہ سب آپس میں اس الیکشن کے حوالے سے یا پولیٹیکل جو اس وقت سچویشن ہے اس کے حوالے سے ڈسکس کریں اور ملک کو اس کرائسس سے نکالنا ہے۔ اب رہی بات کہ کل کو کولیشن بنتی ہے یا نہیں بنتی، تو اس الیکشن کے بعد کا یہ پوسٹ الیکشن کی بات ہے کہ جب الیکشن ہوگا، رزلٹ آئیں گے، اس وقت جو سچویشن ہوتی ہے وہ آپ کے سامنے جب آئے گی تو ڈیفینیٹلی اس وقت فیصلے کیے جائیں گے۔ لیکن ایک میں آپ کو بات بتا دوں کہ ہماری پارٹی کا، ہماری لیڈرشپ کا، میاں صاحب کا یہ خیال ہے کہ اگر ہمیں لوگ میجورٹی دیں، کلیئر کٹ میجورٹی ہو، کمفرٹیبل میجورٹی ہو، تو اس سے ہمیں فیصلہ کرنے میں یا اپنی پالیسیز بنانے میں آسانی ہوگی۔ آپ کو پتہ ہی ہے جب کولیشن اگر بنتی ہے، پچھلے جب عمران خان کی کولیشن تھی تو اس وقت وہ بھی ذکر کرتا تھا کہ جی میں کولیشن کے ہاتھوں پاس فیصلے، اسی طرح ہماری 16 مہینے کی جو گورنمنٹ رہی ہے اس میں بھی 14 پارٹیاں تھیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کمفرٹیبل میجورٹی ہو تو اس ماحول میں جو پاکستان کو بڑی سخت ضرورت ہے اچھے فیصلوں کی، مثبت فیصلوں کی، جو اکانومی ہے یا گورننس کے مسائل ہیں، اداروں کی بحالی مضبوطی کا سوال ہے یا ریفارمز کا سوال ہے، تو میرا خیال ہے اس کے لیے ہمیں ایک اچھی کمفرٹیبل میجورٹی چاہیے۔ سر یہ تو 2013 میں بھی بڑے میاں صاحب نے 2/3 اکثریت ہی مانگی تھی عوام سے کہ جو مسائل ہیں ان کا سامنا کرنے کے لیے ایک واضح مینڈیٹ چاہیے۔ اگر آپ لوگ یہ پھر یہی مانگ رہے ہیں اور کوئی چانس نہیں ہے پاور شیئرنگ کا پی ڈی ایم طرز کے فارمولے پہ بھی، تو پھر یہ رابطے اس موقع پر اس صورتحال میں دونوں جماعتوں کے قائدین میں کیوں کر اور کیسے؟ زرداری صاحب نے فون کیا ہے، ویسے تو میاں صاحب کا اپنا بھی یہ پروگرام ہے کہ سارے قائدین جتنے بھی ہیں ان کے ساتھ میں ملوں اور بات کروں، لیکن زرداری صاحب نے ٹیلی فون کیا ہے خود کہ ان کو واپس آنے پہ اور ان کے کیسز کے متعلق جو ضمانت ہوئی ہے یہ سارے اس میں مبارکباد دینے کے لیے یہ خوش عین بات ہے کہ جو سیاسی قائدین ہیں ان میں اس طرح کی تلخی نہ ہو کہ وہ بات چیت نہ کر سکے۔ تو ڈائیلاگ، بات چیت، تو میں سمجھتا ہوں جمہوریت کا اور پارلیمانی سسٹم کا جو ہمارا پارلیمانی نظام ہے اس کا یہ بڑا اہم جز ہے، اور اسی کے تحت پارلیمنٹ چلتی ہے، ودن پارلیمنٹ بھی یہ سارے معاملہ طے ہوتے ہیں، اور باہر بھی پارلیمانی جب نظام ہو تو یہ پریزیڈنشل نہیں ہے کہ ایک ادھر کھڑا ہو گیا، ایک ادھر کھڑا ہو گیا اور ایک پریزیڈنٹ الیکٹ ہو گیا۔ یہ پارلیمانی سسٹم ہے اور ساری فیڈریشن ہے ہماری، تو ہمیں صاحب کو میجر ایشوز پہ اکٹھے ہونا ہے۔ دوسرا آپ نے جو بات کی 2/3 میجورٹی، دیکھیں جو فیصلے کرنے ہیں وہ تو کمفرٹیبل میجورٹی سے بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جو کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ ہے جن کی ضرورت بھی ہے اس وقت میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کی بھی جس طرح جوڈیشل سسٹم ہے، جو ہمارا نظام انصاف ہے، جو اس وقت ایک عام آدمی کو آپ کو پتہ جو حال ہوا ہے، میاں صاحب جب بھی آئے انہوں نے کوشش کیا کہ میں جوڈیشل سسٹم یا جو جسٹس کا ایک طریقہ کار ہے اس کو بہتر کروں تاکہ عام آدمی کے لیے اس تک رسائی آسانی سے اور جس طرح کہتے ہیں نا فوری اور سستا انصاف وہ مل سکے۔ اس کے لیے انہوں نے بہت ساری پرپوزل بھی بنائی، لیکن امینڈمنٹ نہ کر سکنے کے وجہ سے وہ انٹروڈیوس نہیں کی جا سکی۔ تو اسی طرح لوکل گورنمنٹ سسٹم ہے اس کو مضبوط کرنا چاہیے، لوگوں کو نچلی سطح پہ امپاور کرنا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں ہیں جو اس وقت ملک کو بڑی سخت ضرورت ہے، لیکن اسی تبھی ہو سکتا ہے جب 2/3 میجورٹی ہو،
لیکن باقی جو فیصلے ہیں وہ اگر کمفرٹیبل میجورٹی ہو تو اس سے انشاءاللہ میاں صاحب ملک کو اکنامک کرائسس سے یا گڈ گورننس سے یا دوسرے ادارہ جاتی معاملات اس سے یقینی طور پہ وہ انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے کام کرنے میں. رانا صاحب یہی دعوے تھے اور یہی وعدے تھے، تھانہ کلچر تبدیل کرنا، پولیس میں اصلاحات لانا، جلد انصاف کی فراہمی ہونی، لوکل باڈی الیکشنز کروانے، ان سب چیزوں کے اوپر آپ لوگ 0/0 ثابت ہوئے ماضی میں، ایون دو کمفرٹیبل میجورٹی تھی. لیکن آج معمہ یہ ہے کہ جتنا کانفیڈنس آپ میں ہے اتنا ہی کانفیڈنس دوسری طرف ہے. زرداری صاحب کہتے ہیں کہ 8 فروری کا سورج بلاول بھٹو کی فتح کا پیغام لائے گا. میں پھر آپ کو بتاتا ہوں پھر فرسٹریشن کس چیز کی ہو رہی ہے. جب وہ لکھ کے چیزیں دے رہے ہیں، دوسری طرف کہتے ہیں کہ حکومت ہماری بنے گی، جو ابھی آپ ذکر کر رہے تھے کہ ایک طرف کہتے ہیں لیول پلے فیلڈ نہیں ہے، دوسری طرف وہ بات کرتے ہیں کہ ہماری حکومت بنے گی، ہماری جیت ہوگی. تو کیا اوپر سے کوئی ان کو ووٹ پڑ جانے ہیں؟ لیکن میں آپ کو بات بتاؤں، ایک میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. جو 8 فروری کو الیکشن ہونے جا رہا ہے یا جو بھی، میں 2018 کی آپ کو بات بتانے لگا ہوں. ورسٹ حالات ہے پی ایم ایل این کے، ورسٹ. میرا خیال ہے اسی طرح آپ سمجھتے ہیں کہ جو اس وقت نیکڈ دھاندلی، میں نے سارے الیکشن لڑے ہیں لیکن جو یہ الیکشن تھا یہ عجیب الیکشن تھا. تو اس کے باوجود میاں نواز شریف صاحب کنوکٹ ہو گئے تھے، میاں صاحب نواز شریف صاحب ڈسکوالیفائی ہو گئے تھے، جیل میں تھے. اور جو ہمارا حال تھا کہ پکڑ کے لوگوں کو لے کے جا رہے تھے، شامل کرا رہے تھے، اور اس کے باوجود پنجاب میں ہم جیت گئے تھے. اگر آپ کو فگر یاد ہو تو ہماری میجورٹی پنجاب میں، پنجاب اسمبلی میں تھی، جو بعد میں انہوں نے کوئی آزاد بندے پکڑ کے اس کے ساتھ شامل کیے کچھ قوتوں نے. تو اور پھر کاف صاحب شامل ہو کے ساتھ پرویز لائی کو اسپیکر بنا کے ساتھ بٹھا کے تو وہ حکومت بنا لی. لیکن پی ایم ایل این جیت گئی تھی 2018 میں. اس لیے یہ کہنا کہ جی فلاں ہے، ووٹ پڑھنے ہیں، ووٹ پڑھتے ہوئے دنیا نے دیکھنا ہے اور انشاءاللہ پی ایم ایل این سویپ کرے گی. میں آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ میں دیکھا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کے آنے کے بعد لوگوں کے چہروں پہ رونق ہے اور ان کی آنکھوں میں ایک امید ہے. تو میں نہیں دیکھ پا رہا کہ کوئی ایسا بندہ زرداری صاحب یا کوئی اور آ کے تو کہے گا کہ جی بس ہاں جیت ہماری ہوگی. تو آپ کو ہی پتہ ہے، آپ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، آپ بھی سنتے ہیں ساری باتیں، اسیسمنٹ بھی ہے، انفارمیشن بھی ہے بہت ساری آپ کو. تو انشاءاللہ پی ایم ایل این سویپ کرے گی. تو رانا صاحب آپ سویپ کرنے کا دعویٰ کر رہے ہیں، کمفرٹیبلی سویپ کرنے کا. وہ کہہ رہے ہیں لاہور سے وزیر اعظم نہیں بنے گا، اور تیسری جماعت جو ہے وہ اس بے چینی کی کشمکش میں ہے کہ بلے کا نشان ہوگا بھی نہیں کہ نہیں. آپ کا تجربہ کیا کہہ رہا ہے؟ نشان دیکھ رہے ہیں آپ بیلٹ پہ؟ یہ جو بار بار کرتے ہیں کہ ہم پہ کوئی ایکشن ہو رہا ہے، وہ آپ نے پنجابی میں سنا ہوا ہے کہ جنہ کھادیاں گاجراں پیٹ انہوں دے ٹھڈ انہوں دے پیٹ میں درد. تو یہ جس نے جو کیا ہے وہ بھگتے گا. تو اس میں کون سی ایسی بات ہے؟ فیس کریں، عدالتیں ہیں، آزاد ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان ہیں، بڑے چیف جسٹس بڑے، آپ کو پتہ ہے آئین اور قانون کی بالادستی پہ یقین رکھتے ہیں اور آئین کے مطابق ساری چیزیں ابھی تک تو آپ کو پتہ ہے جو وہاں سے چیزیں ریفلیکٹ کر رہی ہیں. تو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، لاہور ہائی کورٹ ہے، سارے. تو میں سمجھتا ہوں یہ باتیں کرنا ایسا نہیں ہے. ہم نے تو کبھی رونا پیٹا نہیں ڈالا، جیلوں میں رہے ہیں، بڑی بڑی دیر رہے ہیں. شہباز شریف صاحب نے کبھی تاریخ پہ نہ آئے ہوں یا کبھی کہا میں 2-3 سال جیل میں رہا ہوں. ہم جیلوں میں رہے ہیں، بار میں بڑا برا حال دیکھا ہوا ہے. تو کبھی اس طرح تو نہیں ہوا کہ ہم کہیں کہ جی اوف توبہ، ہم تو تباہ ہو گئے. تو ابھی ان لوگوں نے بھی تو مچایا ہوا تھا جب 18 سے 22 تک ان کی گورنمنٹ تھی. تو آپ کو پتہ ہی ہے جو حال ہوا تھا، یا جس طرح کی گورننس تھی، جس طرح پاکستان کو مذاق بنا دیا تھا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے. عمران خان صاحب اپنے وہ بشرا بی بی کے ٹونا جادو پہ چلتے تھے، فیصلے کرتے تھے اس کو لگانا ہے، اس کو نہیں لگانا، اس وقت بیٹھنا ہے، اس وقت اٹھنا ہے، اس وقت دفتر جانا ہے، اس دفتر نہیں جانا. سر آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی والے اپنے کیے کا بھگت رہے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی بھی اور نون لیگ بھی بہرحال 9 میں کے کرداروں کو منطقی انجام تک پہنچنے کے لیے یک زبان ہے. یہ موقف آپ دونوں جماعتوں میں مشترکہ ہے، لیکن پیپلز پارٹی یہ بھی کہتی ہے کہ پی ٹی آئی کے بغیر انتخابات قبول نہیں.
میں آپ کو بتاؤں، یہ میں کہتا ہوں، ایک طرف کہتے ہیں آپ جیت رہے ہیں، ایک دفعہ کہتے ہیں ہم یقینی طور پہ پرائم منسٹر بنیں گے، دوسری طرف کہتے ہیں فلاں شخص نہیں بنے گا. تو اتنے وہ جنرس نہیں ہیں کہ وہ کہیں کہ جی فلاں آ جائے فلاں آ جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بس وہ اسی طرح ہی لگے ہوئے ہیں. مجھے تو نہیں پتا، وہ کہتے ہیں آ جائیں وہ اور الیکشن اس کے بغیر نہ ہو. شاید تھوڑی بہت ہی ہمدردی، ان کے ووٹ جو ہیں تھوڑے بہت پی ٹی آئی کے، ان کے ہمدردی لے رہے ہیں. ان کو ہی پتا ہے کہ عمران خان فیس کرے گا وہ اپنے کیسز، اور جس طرح کیسز ہیں اس میں یقینی طور پہ میرا نہیں خیال کہ وہ الیکشن میں حصہ لے سکیں اور الیکشن لڑ سکیں. یہ آپ کو یقین ہے کہ الیکشن سے پہلے عمران خان صاحب باہر آتے نہیں دکھ رہے آپ کو؟ میرا نہیں خیال، لیکن میرا نہیں خیال، کیونکہ اس طرح تو نہیں ہے. آپ دیکھیں نا کہ کتنے کتنے سال جیلوں میں رہے ہیں. میں 1.5 سال جیل میں رہا ہوں، شہباز صاحب 3 سال جیل میں رہے ہیں، نواز شریف صاحب تو کئی دفعہ جیل میں رہے ہیں، بڑی بڑی سنٹینس ان کو ہوئی ہے. اور وہ جو ہائی جیکنگ کا کیس تھا اس میں کتنی سزا ہوئی تھی ان کو، آپ کو یاد ہے. تو یہ اب اتنے بڑے کیس ہیں اس کے آپ کو پتا ہے. تو عمران خان تو اس وقت شاید سوچا ہوگا کہ یہ سب چیزیں قانون قاعدہ عدالتیں سب ایسے ہی ہیں، یا اس وقت جس طرح وہ اس وقت سسٹم چل رہا تھا پی ایم ایل این کے خلاف. تو آپ اس حکمرانی کو آپ حکمرانی تو نہیں کہہ سکتے. گڈ گورننس تو چھوڑے نا، طرز حکمرانی وہ جو اختیار کی ہوئی تھی وہ تو بیڈ گورننس یا اس سے بھی آگے کوئی شہنشاہی سے بھی آگے کوئی چیزیں چل رہی تھی. مار دو، پکڑ لو، تباہ کر دو، اسی تار دو، ان کو جلا وطن کر دو، ان کو دیوار میں چون دو، ان کو نہیں چھوڑوں گا. تو یہ کیا تھا سارا؟ تو بس اب کیا کہہ سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. رانا تنویر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. نہ سابق وزیر اعظم کو جیل سے باہر آتے دیکھ رہے ہیں، دوسرے سابق وزیر اعظم کو چوتھی بار وزیر اعظم بنتا بھی دیکھ رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی کی کنفیوژن کو ہائی لائٹ بھی کر رہے ہیں. نواز شریف فٹ ہیں، آئندہ الیکشن ضرور لڑیں گے مسلم لیگ نون کہتی ہے، لیکن لیول پلینگ فیلڈ سب کے پاس ہے، کھڈا کھڈا کوئی نہیں. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں. بات کریں گے پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اور ڈپٹی جنرل سیکرٹری سندھ ناصر حسین شاہ صاحب، اور ہمارا ساتھ دے رہے ہیں نائب امیر جماعت اسلامی ڈاکٹر اسامہ رازی صاحب. ناصر شاہ صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. فرمائے دیجیے گا کہ انتہا کی بے چینی ہے اور بد اعتمادی ہے، اور اس کے عین بیچ نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کا رابطہ بھی ہوا ہے، لیکن ابھی بھی بلاول بھٹو زرداری صاحب بضد تھے کہ وزیر اعظم لاہور سے نہیں ہوگا، جبکہ مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ اگر لیول پلینگ فیلڈ بھی نہیں ہے اور اتنا بلا کا اعتماد ہے آپ کا کہ جیت بھی آپ رہے ہیں، سویپ بھی آپ کر رہے ہیں، تو یہ تو کھلا تضاد ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دیکھیں، ایک تو جو پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کا بیان تھا، جس کو بڑا ایک دم بریکنگ نیوز اور بہت سارے میڈیا میں سرخیوں میں چھاپا گیا، وہ بالکل غلط تھا. کہ جی پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کو میں وزیر اعظم نہیں ہونے دوں گا. ایسا انہوں نے کہا ہی نہیں. انہوں نے یہ ضرور کہا کہ وزیر اعظم انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا. تو یہ کہنے میں تو کوئی حرج نہیں تھا، لیکن اس کو رنگ اس طرح دیا گیا کہ جی جس طرح انہوں نے کہا ہے کہ جی نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم میں بننے ہی نہیں دوں گا. تو یہ تو سر آج یہ بلاول تضاد بھٹو ہے. زرداری نے کہا ہے کہ میں بالکل کنونسڈ ہوں کہ اگلا وزیر اعظم لاہور سے نہیں بن رہا. یہ تو خبر دی ہے انہوں نے. دیکھیں، میں آپ کو عرض کروں، انشاءاللہ جو وزیر اعظم ہوگا تو خواہش ہے، خبر نہیں ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی ہوں گے، خواہش بھی ہے. اور پھر میں اگر ایک سیاسی ورکر ہوں، اگر آپ اجازت دیں گی تو میں آپ کو پورا تجزیہ بھی پیش کر سکتا ہوں کہ جو اس وقت موجودہ ہے، جس میں ہم لوگ، جس کو بہت سارے لوگ خوش فہمی کہتے ہیں، لیکن ہم حقیقت پسند ہیں اور ہم اسی پہ یہ بات کر رہے ہیں. میں مثال کے طور پر طے کر لیں یا تو لیول پلینگ فیلڈ ہے اور آپ بننے جا رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کی سپورٹ بھی کر لیں گے، یا تو پھر آپ بتا دیں، کیونکہ خواجہ آصف تو کہتے ہیں کھڈا شڈا کوئی نہیں ہے، لیول پلینگ فیلڈ ہے مکمل. دیکھیں، لیول پلینگ فیلڈ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے نہیں ہے، اور نہ کبھی پہلے رہی ہے، اور نہ پیپلز پارٹی لیول پلینگ فیلڈ مانگتی ہے. ہماری لیول پلینگ فیلڈ الیکشن ہے اور عوام نے فیصلہ کرنا ہے. باقی ایسی کوئی چیز نہیں ہے، اور یہ چیئرمین صاحب صحیح کہہ رہے ہیں. اب اگر وہ کہتے ہیں، مثال کے طور پر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کس تضاد آتا ہے، وہ اگر کہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کو بھی ضرور حصہ لینے سے
लेने दिया जाए, उनको ना रोका जाए, तो कहते हैं जी पीटीआई के साथ इत्तेहाद हो रहा है, जो नामुमकिनात में से है। पीटीआई से हमारा इत्तेहाद कभी नहीं हो सकता, लेकिन अगर वो इस तरह से चीजों को, अभी भी मियां साहब आए, हमने वेलकम किया, उनके जलसे पे हमने मुस्लिम लीग नून वालों को शानदार जलसे पे मुबारकबाद दी। हम तो शुरू से कह रहे थे कि मियां साहब आए और सियासत करें। ये भी हम कहते हैं कि जो उन पर केसेस बनाए गए, जो सजा उनको दी गई वो गलत थी, गलत केसेस बनाए गए, बेटे से सैलरी ना लेने के उसमें उनको नाअहल करार दे दिया गया। तो हम तो ये सारी बातें करते हैं, लेकिन इलेक्शन हम अपने उस पर लड़ेंगे और हम बहुत पुरुमीद हैं कि हम ज्यादा बेहतर अच्छी पोजीशन में हैं। क्यों कि सिंध में हम स्वीप कर रहे हैं, पहले से ज्यादा सीटें लेंगे, जनूबी पंजाब में हम बहुत अच्छी पोजीशन में हैं, सेंट्रल में मुकाबले हैं, मुश्किल है हमारे लिए, लेकिन कुछ जरूर उम्मीद रखते हैं। बलोचिस्तान में जहां हमारे पास कोई सीट नहीं थी, हालिया बल्दियाती इंतखाबात में 11 जिलों से ज्यादा हमने स्वीप किए हैं। केपी में जब इस तरह की नंबरिंग होगी तो हम पुरुमीद हैं कि चले, अगर हमें सिंपल मेजॉरिटी नहीं मिलती, अददी लिहाज से बड़ी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होगी। यानी कि आप उनको शामिल होने की दावत दे रहे होंगे। मगर मुझे इजाजत दीजिए जरा, डॉक्टर उसामा रजी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। सर, ये आज बिलावल भुट्टो जरदारी भी अपने कराची से सखर बल्दियाती इलेक्शंस को कोट करते हुए कह रहे थे ये तो ट्रेलर है कि जो 8 फरवरी को होने जा रहा है, आप सारे मजमूई तौर पर मिल भी जाएं, नाम नेहाद सियासी मुखालिफिन इकट्ठे भी हो जाएं, तो पीपल्स पार्टी को शिकस्त नहीं दे सकते। सर बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, आपने इलेक्शन के नाम पर जिस जालसाजी का, जिस फ्रॉड का, जिस ड्रामे का जिक्र किया है कि इंतखाबात के नाम पे वो चीज इस मुल्क में मुनक्किद की जाती है, और उसके बारे में एक ऐसे साहब के जो अभी प्री मेच्योर पॉलिटिशियन हैं और जो मसनूई तरीके से जिनको ग्रो किया जा रहा है या मुसल्लत किया जा रहा है, उनके बयान के ऊपर तो हम बात नहीं करेंगे। एक सियासी कारकुन के तौर पे हम देखेंगे कि मुल्क का सियासी मंजरनामा क्या है, इसमें जो इंतखाबात की डायनेमिक्स हैं वो हमें क्या बता रही हैं। तो वो तो ये बता रही हैं कि मुल्क में जो इलेक्शन के नाम पे एक नया जो है वो जाल जो है वो डाला जा रहा है, और एक को पहले से ऐलान करके एक पोजीशन देके उसको कहीं प्लेस करने की कोशिश की जा रही है, और उसके पीछे जो एजेंडा छुपा हुआ है, उस एजेंडे की तकमील के लिए कुछ इक़दाम हैं जो किए जा रहे हैं। अच्छा, अब ये जो लोग कह रहे हैं कि वो हम हमारे अगेंस्ट हैं और हम उनके दुश्मन हैं और वो हमारे हरीफ हैं और हम उनकी ऑपोजिशन है, ये एक ही टोकरी के सारे गंदे अंडे हैं जो कल तक उसी टोकरी के अंदर जमा थे और एक दूसरे के साझी थे, और अब ये अवाम की आंखों में धूल झोंकने के लिए फ्रॉड, एक नया फ्रॉड दर फ्रॉड तह दर तह, इस पूरी चीज को करने के लिए अगर कोई किसी ने इस तरह का बयान दिया तो उनके आपस के कुछ तदादात होंगे। डॉक्टर साहब 26 नशिस्तों के लिए यूनियन काउंसिल की 26 नशिस्तों के लिए मजमूई तौर पर 116 उम्मीदवार मैदान में उतरे। हमने देखा तकरीबन 182 पोलिंग स्टेशंस कायम किए गए, और कराची शहर में आप सबके उम्मीदवार खड़े हुए, बशमूल पीटीआई, आपके पीपल्स पार्टी के 54 कंटेस्टेंट्स सर, 54 कैंडिडेट्स, इसके अंदर 9 नशिस्तों के लिए, और उसके ऊपर आप जानते हैं कि मेजॉरिटी पीपल्स पार्टी फतह कर गई। सो ये ट्रेलर नहीं है तो क्या है फिर? बात यहां से तो शुरू नहीं हो रही है, बात तो और पहले से शुरू हो रही है। बात तो वहां से शुरू हो रही है कि 6 लाख वोट इसी शहर में हारे और 3 लाख वोट इसी शहर में जीते। एक इस्तिहारा बन गया है कि क्या कराची जैसा इलेक्शन करवाना है, यानी क्या कराची जैसा फ्रॉड दोबारा करवाना है। ये तो एक इस्तिहारा है, ज़रबुल मसल बन गई है ये तो। और वैसी ही चीज के जहां पर इस कराची जैसे शहर के सबब में, गोठों में, देहातों में लोग अपनी नॉमिनेशन से फाइल नहीं कर सकते, एक ऐसा इंतजामी ढांचा जिसमें मेयर पहले बनता है, कानून साजी बाद में होती है, एक ऐसा इंतजामी ढांचा जिसमें 365 उम्मीदवार, काउंसलर्स, चेयरमैन को इस बात का राइट नहीं है कि वो मेयर का इलेक्शन लड़ सकें, लेकिन एक फर्द वाहिद के लिए एक फ्रॉड कानून साजी की जाती है और उसके जरिए उसको पहले मेयर बना दिया जाता है और उसके बाद जो उसके हकीकत का इंतजाम किया जाता है। तो ये जो सारा ड्रामा है, कि आप क्या समझते हैं, जाहिल हैं, अनपढ़ हैं, क्या हैं? मतलब हम शहरी नहीं हैं, हमारी कोई मर्जी नहीं है, हम कराची में नहीं रहते, हम किसी कुएं में रहते हैं, हम कोई मेंढक हैं, क्या है भाई हम? तो ऐसा ना करें, बात यहां से शुरू नहीं हो रही। नॉमिनेशन फाइल नहीं होने दी गई है, लोगों को अगवा किया गया है, पूरी इंतजामी मशीनरी हरकत में आई है। जी शाह जी, 102 सीटें हार गई हैं और 72 सीटें जीत गई हैं। ये हुआ इस शहर में,
اس کے بعد جو چاہے کریں. آپ سیاہ کو سفید کر دیں, سفید کو سیاہ کر دیں. ہم سے کہیں کہ دن نہیں ہے رات ہے, ہم کہیں گے ہاں رات ہے. ہم تو آپ کے غلام ہیں. ختم ہو گئی بات. جی شاہ جی, اوپر اگر یہی تنقید آپ کی طرف سے مسلم لیگ نون پہ ہوتی رہی اور آپ کے حریفوں کی یہی تنقید نیچے آپ لوگوں پہ ہوتی رہی, تو کیا پھر لیجیٹمیسی کا کیا کریں گے؟ جیت بھی گئے تو اس کا کیا مزہ ہے؟ دیکھیں, بڑی افسوس کی بات ہے کہ جس طرح کی بات میرے محترم دوست کر رہے ہیں, لیکن دکھی ہیں کل والے الیکشن پہ جس طرح ان کو رزلٹ وہاں سے لوگوں نے ریجیکٹ کیا ہے. تو چلیں, میں ان کا برا نہیں مانتا. میں بدتمیزی کی بات کرنے کا نہیں ہوں قائل کہ جس طرح انڈے ملا دیے, بہت کچھ انہوں نے کہا جس کا جواب دیا جا سکتا ہے, لیکن مناسب نہیں ہے کہ نیشنل میڈیا پہ ایسی باتیں کی جائیں. اب انہوں نے جو بات کی, دیکھیں الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی کو لوگوں نے الیکٹ کیا. اب تو یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ تھی نا, اب کون اغوا ہوا, کس کو نامینیشن فارم نہیں بھرنے دیے گئے. اب تو انہوں نے مکمل طور پر حصہ لیا, لیکن اس کے باوجود یہ بری طرح ہارے ہیں. اور پہلے مجھے بہت عجیب سا محسوس ہوتا ہے کہ کراچی جہاں پہ اتنی پیپلز پارٹی کی ایم پی اے کی سیٹس ہیں, ایم این اے ہیں, پھر 15 سال سے ہم گورنمنٹ میں ہیں, لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں, اور وہاں سے اگر ہمارے 100+ یو سی چیئرمین جیتے ہیں تو سب کو بڑی حیرت ہوتی ہے. وہاں پہ جماعت اسلامی جس کا صرف ایک ایم پی اے, وہ بھی آر ٹی ایس کی مہربانی سے لیاری سے الیکٹ ہوتے ہیں, وہ میرے لیے بڑے محترم ہیں, لیکن جب ان کے اگر 80+ ہو جائے تو وہ کہتے ہیں ہمارا حق ہے, ہمارے ساتھ بڑی ناانصافی ہوئی. حالانکہ جو ایم کیو ایم کا بائیکاٹ ہوا اس سے یہ مستفید ہوئے. آپ دیکھ لیں سینٹرل میں یہ بہت زیادہ جیتے ہیں, انہوں نے علاقوں میں جہاں ایم کیو ایم نے بائیکاٹ کیا ان کا ان کو فائدہ ملا, لیکن جو ہم لوگ جیتے ہیں تو وہ بڑی بے ایمانی ہے. اور اگر یہ اب دیکھیں کیا ہوا, یہ شہری علاقوں کی بات کر رہے ہیں جی, گاؤں گوٹھوں میں نہیں بھرنے دیتے, شہروں میں کیا ہوا ہے, صدر میں کس کو روکا گیا, یا جو ساؤتھ کا ڈسٹرکٹ ہے, دیگر ڈسٹرکٹ ہیں, لیاری میں جہاں سے ان کے ایم پی اے جیتے تھے آر ٹی ایس کی مہربانی سے, وہ اپنی یو سی ہار گئے, اپنی ذاتی پولنگ ہار گئے. اب جو بلدیاتی انتخابات ہوئے وہ کس نے روکا تھا؟ یہ الزام لگا دینا. میں آپ کو ایک عرض کروں, سر آپ بھی بڑی آپ نے کوشش کی ہے جماعت اسلامی کو منانے کے لیے, آپ نے ذاتی طور پہ بھی بڑی کوشش کی ہے لیکن اب نہیں کر سکے. جی میرے لیے بڑا عزت احترام ہے جماعت اسلامی کے لیے, حافظ نعیم صاحب کے لیے, ان کے تمام دوستوں کے لیے, لیکن اس طرح کی جو باتیں کی جاتی ہیں وہ مناسب نہیں ہے. شاہ جی مجھے ایک بات بتائیے گا, بڑے بڑے ایشوز کے اوپر آپ سب کو پوزیشن لینی ہوگی, انفلیشن ہوئی, آپ کی بے روزگاری ہوئی, معیشت کے ایشوز ہیں, اس کے ساتھ ساتھ سر اسٹرکچرل ایشوز بھی ہیں, بہت سے کیسز زیر التوا ہیں, بڑے بڑے کیسز ہیں جو عدالتوں کے اندر ہیں. الیکشنز کے اوپر تو 8 فروری کے اوپر ہمیں کلیئرٹی مل گئی عدالت کی طرف سے, مگر سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہونا ہے نہیں ہونا, اس کے اوپر ایک فیصلہ آیا, حکومت جائے گی اس کے اوپر اپیل میں کہ نہیں, اس کے اوپر آپ کی پیپلز پارٹی کی کیا اسٹیٹڈ پوزیشنز ہیں ان چیزوں پہ؟ دیکھیں, ایک تو الحمدللہ 8 فروری کا دن آیا ہے سامنے, اچھی بات ہے, ہم بہت پر امید ہیں کہ 8 فروری کو الیکشن ہو جائیں اور لوگ اپنا جس کو بھی مینڈیٹ دیتے ہیں وہ دیں اور وہ آ کے لوگوں کی خدمت کر سکیں. آپ نے جو کورٹس کی بات کی, دیکھیں پیپلز پارٹی کا اسٹانس بالکل وضاحت سے ہے ہمارا اس پہ, لیکن مخصوص حالات میں جب حالات اس طرح ہوں تو یہ کورٹس ضروری ہوتی ہیں. آپ کو یاد ہوگا اے پی ایس کے بعد پیپلز پارٹی نے سپورٹ کی تھی, حالانکہ ہمارے رضا ربانی صاحب بہت اس پہ ان کو اعتراض تھا ان کو, لیکن اس کے باوجود رضا ربانی صاحب نے بھی اس پہ ووٹ دیا. اب بھی حالیہ جس طرح کے حالات, اب میں آج بھی شہادتیں ہوئی ہیں, آج بھی ہمارا ایک کرنل شہید ہوا ہے, دیگر لیفٹیننٹ کرنل صاحب, اور بلکہ شہادتیں بہت ساری ہیں پچھلے 3-4 دن تو سر بہت بھیانک گزرے. لیکن اب میں ابھی کل یہ جو کچھ پہلے ابھی پی ایف پہ حملہ ہوا, مجھے اب ایک بات بتائیں کہ یہ جب جنہوں نے حملہ کیا وہ تو مارے گئے, اب جب یہ انکوائری ہو رہی ہے اس میں ان کے سہولت کار نکلیں گے کہ جی کون ان کو گاڑی پہ لایا, کسی نے گھر میں پناہ دی ہوگی, کوئی ہوگا وہ سیویلین ہوگا, اس کا کیس کہاں پہ چلے؟ اس کا کیس اسی عدالتوں میں چلے جہاں پہ بصد احترام عدالتوں کے لیے ہزاروں کیسز زیر التوا ہیں. کیا وہاں یہ کیسز وہاں چلیں؟ پھر وہ کہا جائے گا کہ جی یہ اگر کوئی یہ کیس ان کی ملٹری کورٹ میں چلتے ہیں تو وہ تو جی کوئی فورسز کے بندے نہیں ہیں. لیکن انہوں نے کیا کام کیا ہے, انہوں نے کہ
کیا حملہ کیے, کتنا نقصان پہنچایا, جس میں انڈیا اور دیگر لوگ, اور پھر بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہمارے اپنے ملک سے سوشل میڈیا پہ اس کو پروجیکٹ کیا گیا اس طرح کی باتوں کو. تو اسی طرح اگر آپ کا سوال اس لحاظ سے ہے کہ جو 9 مئی کے واقعے کی بات تھی, تو دیکھیں 9 مئی میں بھی کیا ہوا تھا. کور کمانڈر کے گھر کو جلا دیا گیا, جنا ہاؤس کو جلا دیا گیا, JHQ پر حملہ ہوا, اور بہت سارے جگہوں پہ اس طرح کی کوشش کی گئی. قطع کلامی معاف, تشنگی رہ گئی. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. IMF جائزہ مشن کی پاکستان آمد کو 4 دن گزر چکے ہیں. ان 4 دنوں کے دوران $3 ارب کے سٹینڈ بائی معاہدے پر پاکستان کارکردگی کا جائزہ لیا جا رہا ہے, مگر نگران وزراء کے دعووں کے بالکل برعکس IMF نے ٹیکنیکل ٹاسک کے دوران FBR کی طرف سے شیئر کیے گئے اعداد و شمار کو اکثر مسترد کرتے ہوئے رپورٹ ماننے سے انکار کر دیا ہے. وزارت خزانہ ذرائع کے مطابق پاکستان کی طرف سے ٹیکس نیٹ میں 10 لاکھ نئے ٹیکس دہندگان کی معلومات دی گئیں, جنہیں IMF نے مان لیا, لیکن ریاستی ملکیتی اداروں کے نقصانات کے حوالے سے جمع کروائی گئی رپورٹ کو یہ کہہ کر مسترد کر دیا گیا ہے کہ یہ اسٹیٹسٹکس پرانے ہیں. جب تک نئی رپورٹ پیش نہیں کی جاتی تب تک اس معاملے پر مذاکرات جاری رہیں گے. اسی طرح IMF نے ٹیکس نیٹ میں 2 گنا اضافے کے ساتھ ساتھ ریونیو کو بڑھانے پر بھی زور دیا ہے. شعیب نظامی کی خبر کے مطابق IMF مشن نے پاکستان سے FBR اہداف میں شارٹ فال نہ کرنے کی شرط کے ساتھ ساتھ 2 ٹوک الفاظ میں مطالبہ کیا ہے کہ پاکستان بتائے کہ کس سیکٹر سے کتنا ٹیکس وصول کیا جاتا ہے, اور یہ بھی بتائے کہ FBR جون 2024 تک 6,670 ارب روپے کا محصولات کیسے جمع کرے گا. IMF کے اقدامات سے بظاہر لگ رہا ہے کہ IMF پاکستان پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں. یہی وجہ ہے کہ مذاکرات کے گزشتہ دور میں IMF نے پاکستان سے SIFC اور آئندہ انتخابات کے حوالے سے پوچھا تھا. جنرل الیکشنز کی تاریخ کے اعلان کے بعد یہ ابہام بہرحال ختم ہو گیا, لیکن ابھی تک SIFC کے حوالے سے IMF خاموش ہے. مگر یہ پلیٹ فارم انتہائی امپورٹنس کا حامل ہے ناظرین, کہ پاکستان بیرونی فائنانسنگ کے لیے اسی پلیٹ فارم SIFC کو استعمال کرنا چاہتا ہے, اور اگر SIFC پر IMF مزید سوالات کھڑے کر دے یا جواب مانگ لے مزید, یا پھر کوئی بھی پابندی عائد کرے, تو اٹ کین کوز مور پرابلمز ان دا فیوچر. پاکستان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. 13 سے 16 نومبر کے دوران پالیسی لیول مذاکرات ہوں گے, جس کے بعد IMF اپنے معاشی اور مالی پالیسیز کا میمورینڈم فائل کرے گا, یعنی MEFP, اور اسی کی بنیاد پر پاکستان کو $70 کروڑ کی دوسری قسط فراہم کی جائے گی. اسی ڈاکیومنٹ میں IMF پاکستان سے فسکل, مانیٹری پالیسی اور بیرونی فائنانسنگ کے حوالے سے اقدامات کرنے کا کہے گا. اب ایک طرف ہم اسینشلی دیکھ یہ رہے ہیں کہ IMF مذاکرات جاری ہیں, لیکن دوسری جانب منی مارکیٹ اور فوریکس مارکیٹس بھی ریاکٹ کرتی دکھائی دے رہی ہیں. پاکستان سٹاک ایکسچینج تاریخ میں پہلی بار 53,500 کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے, تو فوریکس مارکیٹ میں روپے کی قدر میں تھوڑی مگر مسلسل کمی ہو رہی ہے. گزشتہ 11 سیشنز کے دوران تنزلی کے بعد آج انٹر بینک میں روپیہ 98 پیسے کمی کے ساتھ 285 روپے 29 پیسے پر بند ہوا, یعنی کہ سرمایہ کار تو مطمئن نظر آ رہے ہیں, لیکن پاکستانی روپے پر دباؤ بہرحال برقرار ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب, آپ ایڈوائزر ٹو دی منسٹری آف فائنانس بھی رہ سکے ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. IMF نے وزارت خزانہ رپورٹ مسترد کر دی ہے, پرانے اسٹیٹسٹکس نہیں ایکسپٹ کر رہے, نئے اعداد و شمار بھی مانگ لیے ہیں. اس کو ڈو مور کا مطالبہ کہا جائے, اور جسٹ the distrust which has been carried forward? So let me use 2 words, Meher. I think there is a cautious comfort کہ جو کام ابھی تک 30 ستمبر 2023 تک ہم نے کرنا تھا فرسٹ کوارٹر کا, اس پہ this is how I would rate it. یہ میں اس لیے کہتا ہوں کہ بہت سے اہداف ان کے ساتھ ہیں جو ہم نے کیے تھے, بٹ ان اہداف تک پہنچنے کے لیے مثلا ہم نے فسکل کا خسارہ کم کر کے دکھایا, بٹ وہ کم کرنے کے لیے ہم نے اپنی سبسڈیز کو 2.5 ارب صرف رکھا. یہ پورے سال میں 1064 ارب ہیں. ہم نے اپنے PSDP کے خرچے کو 40 ارب رکھا, یہ پورے سال میں 950 ارب ہے. تو IMF آپ سے اس پہ بات کرے گا. SOEs کی جو لاسٹ اپڈیٹڈ رپورٹ ہے وہ 2020 کے ڈیٹے پہ ہے. یہ مجھے بات اس لیے پتا ہے کہ میں یہ پہلی رپورٹ 2013 میں نے ہی لکھی تھی, پھر میں نے 4 اپڈیٹس بھی کی, پھر یہ کچھ پروسیس سلو ڈاؤن ہو گیا ہے. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں آپ کو کہ اینڈ دسمبر 2023 تک, دس از دا اسٹرکچرل بینچ مارک جو IMF کے ساتھ آپ کو نئے MEFP میں بھی نظر آئے گا,
हमें एक परफॉर्मेंस ऑफ एसओईज जिसको हम फाइनेंशियल फुटप्रिंट कहते हैं उसका, वो अपडेटेड डेटा के साथ या 21 का और 22 का, ये दोनों डेटा सेट्स अवेलेबल हैं, आपने करके देने. यू नो कि देयर इज इनर्शिया इन आवर सिस्टम. इज दिस जस्ट इनर्शिया या इज देयर मोर देन दैट? क्योंकि सर एक बात तो आप ये जो बता रहे हैं उससे मुझे ये समझ आ रही है कि अगर हम अनअनाउंस पाबंदियां हटाएंगे तो फिर फिस्कल डिसिप्लिन का इशू एक बार फिर सर उठा लेगा, और इसी तरह सब्सिडीज का भी मसला आ जाता है, मगर दूसरी तरफ वी आर नॉट गिविंग अपडेटेड रिपोर्ट्स टू देम. इज इट इनर्शिया or is it something else? You know, largely it's system inertia on the expenditure side. तो और कोई तरीका नहीं था. It's nothing to be proud of, sir. शायद ना willingly भी ना दिया जा रहा हो. I think इस वक्त जहां मुल्क खड़ा है इतनी तो सब में शऊर है कि you know we need to get things done. So in a sense, you know, one would think कि शायद इनर्शिया की वजह से हम नहीं अभी तक उसको, बट ये एंड दिसंबर 2023 का ही लार्जली उनसे तय है. सो आई थिंक इसी स्ट्रक्चरल बेंचमार्क पे हमें उनको ये दे देना चाहिए डेटा. जहां तक आपका फिस्कल का ताल्लुक है, देखिए फिस्कल को संभालने के लिए दो ही तरीके ना, या हम अपने एक्सपेंडिचर को कम करें या हम अपने टैक्स को बहुत बढ़ाएं. टैक्स के हदफ को तो हमने क्रॉस किया है. 30 सितंबर का हमारा जो टारगेट उनके साथ था हम उसको क्रॉस कर गए हैं, बट 1977 का टारगेट था, हम उसको क्रॉस करके 2041 पे चले गए थे. बट स्टिल हमारी जो बाकी शॉर्टफॉल्स थी, हमारी जो एक्सपेंडिचर्स हैं उनको बहुत कट करना पड़ा. सो अब वो आपसे ये डिस्कस करेगा. सो थोड़ी सी वहां पे जिसको आम जबान में लोग कहते हैं ना कि नए उन्होंने कंडीशनैलिटीज, महर ये एक फॉरवर्ड लुकिंग प्रोग्राम होता है. नए क्वार्टर के टारगेट्स तय होते हैं, ईयरली टारगेट्स तय होते हैं, कुछ एडजस्टमेंट्स होंगी. 9400 अरब है महर एफबीआर का टारगेट. नाउ अगर इन्फ्लेशन कम होती है, कस्टम्स कम होती है, बिकॉज इंपोर्ट्स कम होगी. महर हमने उनके साथ $65 अरब की इंपोर्ट तय की है कि हम गुड्स की इंपोर्ट अगले साल में 65 अरब करेंगे. मेरा नहीं ख्याल हम 65 को हिट करेंगे. तो अगर वहां पे कमी आती है तो वो कहेंगे, उनका मॉडल ये कहेगा कि एफबीआर में आपको कमी दिखाई देगी. बट लेट्स होप कि सो दिस इज हाउ द प्रोग्राम वर्क्स. दिस इज, पर इससे ज्यादा महर जो मुझे फिक्र है ना वो है एक्सटर्नल साइड की. इसलिए नहीं कि मैं आईएमएफ की वजह से फिक्र करता हूं, इसलिए फिक्र करता हूं कि एक्सटर्नल साइड पे आईएमएफ ने आपसे तय किया था $28.5 अरब आपने इस साल में जमा करना है. नाउ दैट लुक्स ऑन दी हायर साइड, कंसिडरिंग के दो रकूम जो है वो मुझे डाउटफुल लगती हैं. एक हमारी रकम है $1.5 अरब के बॉन्ड की. मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान इस साल बॉन्ड कर पाएगा, और ये सिर्फ पाकिस्तान की वजह से नहीं है. यू नो कि 5.25% मुझे यूएस ट्रेजरीज में मिल रहा है. तो मैं पाकिस्तान का बॉन्ड का ऐसा रेट होगा कि शायद एज अ पॉलिसी मेकर जस्टिफाई नहीं कर पाऊंगा. फिर $4-5 अरब महर हमने लेना है कमर्शियल से. दो दिस कमर्शियल यू नो इज यूएई एंड चाइना. एंड यू नो यू एंड आई बोथ नो कि वहां पे जब कमर्शियल फंडिंग भी होती है तो स्टेट का एक कलीदी रोल होता है. सो आई एम होपिंग कि ये पैसे आ जाएंगे. अगेन द रेट इज द इशू बिकॉज दुनिया के रेट बढ़े हुए हैं. सो ये सारी चीजें डिस्कस होंगी स्ट्रक्चरल साइड पे. और डॉक्टर साहब ये सारे ऑनगोइंग मसाइल हैं, इलेक्शंस भी सर पे खड़े हैं, एंड ऑफ कोर्स इट हैज टू बी अ स्मूदर ट्रांजिशन, या एक नया प्रोग्राम जो है 3 से 4 साल का वो फिर से नागुजीर है नेगोशिएट करना. लेकिन इन द डू कमेंट ऑन दैट. लेकिन इन द प्रोसेस रुपए की कदर में मुसलसल 11वें सेशन के दौरान भी कमी आ रही है. ये क्यों हो रहा है आपकी नजर में? So first let me comment on this. This is a standby arrangement. This is not an extended fund facility जो 3 साल की होती है. ये 9 माह का है. ये आप इसको इस तरह समझिए कि एक ब्रिज फैसिलिटी है. आपका एक इलेक्शन ईयरिंग का साल था, उन्होंने आपको ये दे दिया. उनको February 8 की डेट से एक तकवीयत मिलेगी. नेक्स्ट रिव्यू जो मार्च में होना है महर, इट इज लाइकली कि आने वाली इनकमिंग गवर्नमेंट करे. उसके बाद आप उस वक्त ये डिसीजन कीजिए कि नए प्रोग्राम में फौरी तौर पे मुल्क को ले जाना चाहिए. अगर आप मुझे पूछेंगे तो फौरी तौर पे ले जाना चाहिए, क्योंकि जो इस साल के $28.5 अरब हैं वो आईएमएफ की अम्ब्रेला के अंडर आसान होंगे पूरे करने. जैसे ही ट्रांजिशन होगी एक नए फंड फ्लो शुरू हो जाएगा, रिजर्व्स बढ़ना शुरू हो जाएंगे. आई जस्ट होप माजी की तरह वी डोंट वेस्ट टाइम ऑन दैट. सर मुख्तसरन फरमा दीजिए कि ये मुसलसल गिरावट क्यों आ रही है रुपए की कदर में? बड़ी इसमें आप एक तो आपकी जो इंपोर्ट्स हैं वो बढ़ी हुई हैं बिकॉज थोड़ी सी आपने कदगन उठाई है. नंबर 2, आपने बेशतर जो डिविडेंड्स रोके हुए थे, आई एम टोल्ड 90% ऑफ दोज कंपनीज हैव बीन एबल टू रिपैट्रिएट. नंबर 3, रॉयल्टीज लाइक एयरलाइंस की रुकी हुई थी वो रिपैट्रिएट हुई है. दूसरा, बहुत फंड फ्लो शुरू हुआ था वो थोड़ा सा नॉर्मलाइज हो गया है. लास्ट कमेंट, पाकिस्तान का रुपया अंडर द मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट शुड मूव बोथ वेज. इट इज मूविंग बोथ वेज. दैट्स हाउ इट शुड बी. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद है. आपने गुफ्तगू सुनी. छोटा सा वक्फा के, बैक.
हर गुजरते दिन के साथ साथ इजराइल बर्बरियत की तमाम हदें अबूर करता जा रहा है। गजा पर फॉस्फरस बमों, थर्मल बैरक हथियारों, बड़े मिसाइलों और भारी तोपखाने के इस्तेमाल के बाद इजराइल ने फलस्तीन पर एटम बम गिराने की धमकी दे दी है। इंतहा पसंद इजरायली वजीर मचाई एली याहू ने अपने एक बयान में यह कहा है कि अगर हमें एटम बम भी गिराना पड़ा तो गिरा देंगे। इजरायली धमकी के जवाब में सऊदी वजीर खारजा शहजादा फैसल बिन फरहान ने बयान में कहा है कि ऐसे बयानात इजरायली हुकूमत के अरकान की इंतहा पसंदी को जाहिर करते हैं। जबकि ईरानी वजीर खारजा ने अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया है कि इजराइल को फौरी तौर पर जोरी हथियारों से गैर मुसल्लह कर दिया जाए। जबकि पाकिस्तान ने भी इजरायली वजीर की धमकी को इलाकाई सलामती के लिए खतरा करार दे दिया है। यह धमकी वाज़ेह कर रही है कि इजराइल को किसी का डर नहीं और शायद इसकी वजह तमाम मगरबी दुनिया की हमायत है कि जो इसे हासिल है। गुजरते दिन के साथ इजराइल को दी जाने वाली अमरीकी और मगरबी दुनिया की इमदाद में भी इजाफा होता चला जा रहा है। 2 बहरी बेड़ों के बाद अमरीका की तरफ से न्यूक्लियर आबदूज भी मशरक़ वस्ता भेजने का ऐलान कर दिया गया है। जबकि दूसरी तरफ मगरबी दुनिया के साथ साथ मुस्लिम दुनिया में भी बेचैनी बढ़ रही है। अवाम अपने लीडर्स, अपने सरबराहों से गजा पर इजरायली बर्बरियत रोकने के लिए दबाव डाल रहे हैं। शाम के बाद तुर्की में भी अमरीकी बेसिस के खिलाफ एहतजाज शुरू हो चुके हैं। मगरबी दुनिया की आशीर्वाद और अक़वाम मुत्तहिदा की बेबसी का आलम यह है कि इजराइल ने गजा के साथ साथ अब मगरबी किनारे पर भी हमले शुरू कर दिए हैं। अरब मीडिया के मुताबिक इजराइल ने गजा को चारों अतराफ से घेरने के बाद गजा को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया है, शुमाली और जनूबी गजा। और इनमें तकसीम करने के बाद सिर्फ गुज़िश्ता रात इजराइल ने गजा पर 2500 हमले किए, जिसमें 280 फलस्तीनी शहीद हुए और हजारों जख्मी हो चुके हैं। जबकि 7 अक्टूबर से अब तक गुज़िश्ता एक माह के दौरान 4880 बच्चों समेत 10,000 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। जबकि जख्मियों की तादाद 26,000 से तजावुज कर चुकी है। इजरायली बमबारी के नतीजे में गजा के अस्पतालों पर प्रेशर बढ़ता चला जा रहा है। हर रोज 333 अफराद की लाशें लाई जाती हैं, जबकि रोजाना 838 जख्मियों को अस्पतालों में लाया जा रहा है। कारकुन अहद तमीमी को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। गुज़िश्ता हफ्ते उनके वालिद को भी गिरफ्तार कर लिया गया था। इजरायली सेटलर्स फलस्तीनियों के घरों पर कब्जे कर रहे हैं। इजराइल की इन्हीं कार्रवाइयों के दौरान हमास इजरायली अफवाज की जमीनी फोर्सेस पर हमले कर रही है। टैंकों और बख्तरबंद गाड़ियों को भी आरपीजी से निशाना बनाया जा रहा है और जंग अब सड़कों और घनी आबादी में लड़ी जा रही है। अब एक जानिब गजा और मगरबी किनारे पर इजरायली बर्बरियत जारी है तो दूसरी तरफ इजराइल किसी किस्म की बैनुल-अक़वामी इमदाद या सीज फायर के मुतालबे मानने से इंकारी है, जिसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा की 18 तंजीमों के सरबराहों ने सिग्नेचर्स से जारी बयान में यह कहा है कि अब बहुत हो चुका, गजा में फौरी जंगबंदी की जाए। अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी दुनिया के साथ साथ अब कैथोलिक मसीहों के रूहानी पेशवा पोप फ्रांसिस ने भी इजराइल को खुदा का वास्ता दे दिया है और जंगबंदी की दरख्वास्त कर दी है। गजा इस वक्त 23 लाख लोगों पर मुश्तमिल एक जेल है, जहां पानी, खाना, ईंधन सब कुछ बंद हो चुका है, जबकि मुवासलाती निज़ाम भी मुनक़ता कर दिया गया है और ये जेल एक कब्रिस्तान का मंजर बनता चला जा रहा है। इजाज़त दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।